بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقوال نمبر 65. حضرت مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ کا فرمان عالی شان ہے، جو عالم دنیا کو دوست رکھتا ہے اس کے دل سے ذکر الہی کی حلاوت فنا ہوتی جاتی ہے. اللہ سے دعا ہے ہمیں آخرت یاد رکھنے والوں میں شامل فرمائے.